अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। ये उस वक्त की बात है जब मैं कराची की एक कॉटन मिल में सुपरवाइज़र था और आज पूरे 2 माह बाद मैं ईद की छुट्टियों पर घर जा रहा था। काम का दबाव ज़्यादा था, इसलिए बड़ी मुश्किल से ईद की सिर्फ 2 छुट्टियाँ मिली। मैंने जल्दी जल्दी ज़रूरी सामान उठाया और सफरी बैग में डालकर रेलवे स्टेशन का रुख किया। ईद की खरीदारी में 2 रोज़ कबल कर चुका था। स्टेशन से टिकट लेकर मैं पैसेंजर ट्रेन में सवार हो गया। कराची से मेरे गांव का सफ़र तकरीबन 60 किलोमीटर था। 2 माह बाद कराची जा रहा था। बहुत खुश था। सोचो मैं सफ़र का कुछ पता न चला। पता उस वक्त चला जब गाड़ी मेरे स्टेशन पर रुकी। मैंने सफरी बैग संभाला और नीचे उतर गया। जनवरी का महीना था। सख्त सर्दी थी। रात के 9 बजे थे। एक तरफ स्टेशन की छोटी सी इमारत थी जहां लैंप की रोशनी हो रही थी। गाड़ी स्टेशन पर 1 मिनट ठहरी। मैंने गुजरते हुए एक नज़र मुसाफिर खाने पर डाली। उस वक्त मुसाफिर खाना खाली पड़ा था। मैं अपने गांव के वाहिद रास्ते पर चल दिया। इर्द गिर्द तमाम ज़मीन बंजर पड़ी थी। हर तरफ जाबजा झाड़ियाँ और सरकंडे उगे हुए थे। अंधेरा और धुंध इस कदर ज़्यादा थी कि 3-4 गज के फासले से कुछ नज़र नहीं आता था, लेकिन थोड़ा सा चलने के बाद मेरी आंखें अंधेरे में देखने के काबिल हो गई। अब मुझे ज़्यादा दूर तक नज़र आ रहा था और मैं आसानी से सरकंडों और झाड़ियों से रास्ता बनाते हुए आगे जा रहा था। चलते चलते अचानक मुझे एक साया नज़र आया। मैंने गौर किया तो वो कोई बूढ़ा आदमी था जो झुककर आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। मैंने तेज़ी से कदम आगे बढ़ाए और बूढ़े से जा मिला। सलाम बाबा जी, मैंने करीब जाकर कहा। बूढ़े ने जवाब में नज़र भरकर मुझे देखा और बोला, गांव जा रहे हो नौजवान? जी बाबा जी, अभी अभी गाड़ी से उतरा हूँ। बाबा जी आपने कहाँ जाना है? मैंने बेटा इसी रास्ते पर थोड़ा सा आगे जाना है, बूढ़े ने जवाब दिया। अंधेरे की वजह से बूढ़े का चेहरा दिखाई नहीं दे रहा था। मेरी नाक और मुंह सर्द हवा के झोंकों की वजह से सुर्ख और हाथ बर्फ हो रहे थे। लेकिन मुझे हैरत इस बात की थी कि इतनी सर्दी के बावजूद बूढ़े ने चादर तो क्या, कोई हल्का सा स्वेटर भी नहीं पहन रखा था। वो सिर्फ एक हल्के कपड़े के धोती कुर्ते में मलबूस था, जबकि मेरे जिस्म पर एक गर्म स्वेटर और भारी चादर भी सर्दी को रोकने में नाकाम हो रही थी। मैंने बूढ़े से इस बारे में सवाल करना मुनासिब ना समझा और खामोशी से चलता रहा। फिर तकरीबन 20 मिनट तक खामोशी से चलते रहने के बाद आगे मिट्टी का बना हुआ छोटा सा मकान आ गया। लो भाई, मेरा घर तो आ गया, बूढ़ा बोला। ठीक है बाबा जी, खुदा हाफिज, मैं तो अभी और आगे चलूँगा। अरे बेटा, आ ही गए हो तो मेरे साथ चाय पी कर जाना, अभी 5 मिनट में बनाकर पिला दूंगा। देखो तुम किस तरह कपकपा रहे हो, गर्म चाय तुम्हारी सर्दी दूर कर देगी। मैंने बूढ़े से माजरत चाही और कहा, मुझे घर जल्दी पहुंचना है। मगर बूढ़े ने मेरी एक न चलने दी और इसरार करके मकान के अंदर ले आया। मैं बाबा के पीछे पीछे कमरे में दाखिल हुआ। एक तरफ अलमारी में मिट्टी के तेल का दिया जल रहा था, जिसकी कमज़ोर रोशनी कमरे का अंधेरा दूर करने के लिए काफ़ी नहीं थी। कमरे में और कोई ना था, शायद बूढ़ा अकेला ही रहता था। मैं दिल ही दिल में अंदाजे लगा रहा था। एक तरफ चारपाई पड़ी हुई थी। तुम यहाँ आराम से बैठो, मैं चाय का बंदोबस्त करता हूँ। ये कहता हुआ बूढ़ा मुझे कमरे में तन्हा छोड़कर चला गया। बूढ़े के जाने के बाद मैंने कांधे से चादर उतारकर एक तरफ रख दी और सफरी बैग कांधे से उतारकर अभी रखने ही वाला था कि अचानक पीछे से किसी ने मुझे कमर के गिर्द दोनों हाथ डालकर जकड़ लिया। दोनों हाथ झुर्रियों से भरे थे, जिससे ये समझने में देर न लगी कि जकड़ने वाला बूढ़े के अलावा और कोई ना था। लेकिन गिरफ्त इस कदर सख्त थी कि मेरी हड्डियां चटक गईं। मैंने गिरफ्त से निकलने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहा। मेरा शुमार गांव के कड़ियल जवानों में होता था, लेकिन बूढ़े के सामने मैं बेबस हो गया था और फिर जैसे मेरी गर्दन में आग की तरह तपती 2 सलाखें धस गई हों। तकलीफ के मारे मेरे मुंह से चीख निकल गई। खबीस बूढ़ा मेरी गर्दन में दांत गाड़कर मेरा लहू पी रहा था। फिर अचानक जिंदगी के बचाव के एहसास ने मेरी तमाम पोशीदा सलाहियतें बेदार कर दी। मुझे अपने बचाव का ख्याल आया। मैंने खुद को कदरे नीचा किया और फिर एक झटके से सीधा हो गया। तवक्को के इन मुताबिक बूढ़े के कदम जमीन से ऊपर उठते चले गए और उसी लम्हे से फ़ायदा उठाते हुए मैं उल्टा दौड़ा और पूरी कुव्वत से खुद को कमरे की दीवार से टकरा दिया। उसके साथ ही बूढ़े की गिरफ्त नरम होती चली गई। मैंने अपने जिस्म को एक भरपूर झटका दिया और बूढ़े की गिरफ्त से आज़ाद हो गया। बूढ़े का चेहरा मेरे सामने था। दिए की धीमी धीमी रोशनी उसके चेहरे पर पड़ रही थी। उफ, किस कदर भयानक चेहरा। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि अगर कोई कमज़ोर दिल का आदमी उसे देख लेता तो यकीनन खौफ की शिद्दत से उसका दिल फट जाता।
چمگادڑ کی مانند لمبے لمبے کان، نوکیلی ناک، سرخ آنکھیں اور ہونٹوں سے باہر کو نکلے ہوئے دو بڑے بڑے سفید دانت جن پر میرا خون لگا ہوا تھا۔ میں تمہارا خون ضرور پیوں گا، بوڑھے کے حلق سے کھرکھراتی ہوئی غیر انسانی آواز بلند ہوئی، اور اس کے ساتھ ہی وہ کسی بھوکے درندے کی طرح مجھ پر جھپٹ پڑا۔ میں نے اچھل کر بوڑھے کے منہ پر ٹھوکر رسید کی۔ بوڑھا چکرا کر دور جا پڑا، لیکن وہ اسپرنگ کی طرح اچھل کر دوبارہ میرے مقابل آ گیا۔ اس کا خوفناک چہرہ غصے کی شدت سے بگڑ کر مزید خوفناک ہو گیا تھا۔ اس نے ایک جست لگائی اور مجھے دبوچ لیا۔ ہم دونوں گتھم گتھا ہو گئے، کبھی میں اوپر ہوتا تو کبھی بوڑھا۔ بوڑھے کی کوشش تھی کہ وہ میری گردن دبوچ لے، اور میں نے اس کے دونوں ہاتھ مضبوطی سے پکڑ رکھے تھے۔ اسی طرح اوپر نیچے ہوتے ہوئے اچانک میرا بازو کسی شے سے ٹکرایا۔ وہ چیز سفری بیگ تھا، اور پھر بجلی کسی تیزی سے مجھے اس نئے چھرے کا خیال آیا جو میں قربانی کے لیے شہر سے لایا تھا۔ خوش قسمتی سے اس بار بوڑھا نیچے آ گیا۔ میں بوڑھے کی چھاتی پر سوار ہو گیا۔ میں نے جیسے ہی بیگ میں سے چھرا نکالنے کے لیے اس میں ہاتھ ڈالا، بوڑھے نے ایک ہاتھ آزاد ہوتے ہی اس سے میری گردن پکڑ لی۔ بوڑھے کے بڑے بڑے ناخن میری گردن میں چبھ رہے تھے۔ اس کی گرفت سخت سے سخت تر ہوتی جا رہی تھی۔ وہ ایک ہاتھ سے میرے گلے کو دبا رہا تھا۔ میری آنکھیں باہر نکلنے کو بے قرار تھیں، مگر اس سے پہلے کہ میری آنکھیں واقعی ابل کر میری موت کا باعث بنتی، میں چھرا نکالنے میں کامیاب ہو گیا، اور پھر ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر میں نے چھرا بوڑھے کی گردن پر پھیر دیا۔ گردن سے کسی قربانی کے بکرے کی طرح خون کے فوارے ابل پڑے۔ اس خون کے چند چھینٹے مجھ پر بھی پڑے۔ میرے جسم کے جس حصے پر بوڑھے کے خون کے چھینٹے پڑے، ایسا محسوس ہوا جیسے تیزاب گر پڑا ہو۔ بوڑھے کی گرفت اب ڈھیلی پڑ چکی تھی، اور میں نے اپنا کام جاری رکھا جب تک کہ اس کی گردن نہیں لٹک گئی۔ وہ کچھ دیر زمین پر پڑا تڑپتا رہا اور پھر ساکت ہو گیا۔ میں نے پھرتے سے اپنی چادر اور سفری بیگ اٹھائے اور تیزی کے ساتھ مکان سے باہر نکل آیا۔ اگرچہ میں بوڑھے کو ختم کر چکا تھا، لیکن اب بھی اس کی دہشت مجھ پر سوار تھی کہ کہیں وہ دوبارہ نہ اٹھ کھڑا ہو۔ اس لیے میں اس علاقے سے تیزی سے نکل جانا چاہتا تھا۔ بوڑھا شیطان مجھے نہایت غلط راستے پر لے آیا تھا، لیکن خدا کا شکر کہ تھوڑی سی کوشش کے بعد میں صحیح راستے پر پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ گھر والے میری آمد پر بہت خوش تھے۔ جب انہوں نے میری غیر حالت اور چند ایک جگہ پر زخم دیکھے تو فکر مند ہوئے، لیکن میں نے بہانہ کر دیا کہ آتے ہوئے گاڑی میں چکر آنے سے گر پڑا تھا، جس کی وجہ سے معمولی سی خراشیں آ گئی ہیں۔ دراصل میں کسی کو اصل قصہ نہ بتانے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر کسی نے میری بات پر یقین نہ کیا تو بوڑھے کے قتل کے الزام میں پکڑا جاؤں گا۔ عید آئی اور گزر گئی، ساتھ ہی 2 چھٹیاں بھی ختم ہو گئیں۔ میں واپس شہر چلا گیا۔ زندگی کی گاڑی ایک بار پھر اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہو گئی۔ 1 ماہ کا عرصہ بیت گیا۔ اسی دوران بوڑھے کا لگایا ہوا زخم بھی ٹھیک ہو گیا تھا، لیکن پھر ایک دن مجھ پر ایک بھیانک حقیقت آشکار ہوئی۔ ہوا کچھ یوں کہ چھٹی کے بعد میں مل کے کسی کام سے ایک کاریگر کے گھر گیا۔ رات 8 بجے کا وقت تھا۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو اس کی بیوی نے دروازہ کھولا اور مجھے اندر بلا لیا۔ اظہر عباس میرا بہت اچھا واقف کار تھا۔ میں اس کے گھر پہلے بھی 1-2 بار آ چکا تھا۔ اس کی بیوی رخسانہ مجھ سے پردہ نہیں کرتی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا، اظہر عباس کہاں ہے؟ جواب ملا، وہ کسی کام سے باہر گیا ہوا ہے اور رات دیر سے واپس آئے گا۔ اس وقت مجھے اس کی آنکھوں میں ایک ہوس بھری دعوت سی نظر آئی، جسے میں فوری طور پر سمجھ نہ سکا۔ اس کا جواب سن کر میں یہ کہہ کر اٹھ گیا کہ کل کسی وقت آؤں گا، لیکن رخسانہ فوراً بولی، اب آ ہی گئے ہیں تو چائے پی کر جائیے گا۔ یہ سن کر مجھے مجبوراً رکنا پڑا۔ وہ چائے بنانے کے لیے اندر چلی گئی۔ ابھی مجھے بیٹھے ہوئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ وہ دوبارہ دیوان خانے میں داخل ہوئی، مگر اب کی بار وہ برہنہ حالت میں تھی۔ میں اسے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ میں نے ایک نظر میں اس کا سر سے پاؤں تک جائزہ لے لیا۔ دبیس جسم اور قیامت خیز سی اٹھان۔ چند لمحے وہ میری طرف غور سے دیکھتی رہی اور پھر دوڑ کر مجھ سے لپٹ گئی۔ اسی ایک لمحے میں اظہر عباس کا کردار میرے ذہن کے پردے پر نمودار ہوا۔ وہ نہایت عیاش آدمی تھا۔ شراب اور عورت اس کی مرغوب غذا تھی۔ شہر بھر کی طوائفیں اس کی واقف کار تھیں۔ اپنی تنخواہ کا زیادہ تر حصہ وہ انہی 2 کاموں پر صرف کرتا تھا۔ اکثر رات گئے واپس لوٹتا تھا۔ اپنی بیوی کے ساتھ بھی اس کا رویہ بہتر نہ تھا۔ ہر وقت اسے مارتا پیٹتا رہتا تھا، اور جہاں تک میرا خیال تھا اس کی ازدواجی ضروریات کا بھی خیال نہیں رکھتا تھا۔ ایسے حالات میں اس کی بیوی کا بہک جانا کوئی بڑی بات نہ تھی۔ اکرم بابو، میری پیاس بجھا دو، میرے رگوں پہ میں شعلے بھڑک رہے ہیں۔ اکرم بابو، ان پر اپنی سرد محبت کا پانی ڈال دو۔ وہ جذبات سے بھرپور لہجے میں بولے چلی جا رہی تھی۔ میں نے دیکھا کہ اس کا جسم کپ کپا رہا تھا۔ اس کے حسین لمس نے میرے جسم میں آگ سی لگا دی، اور پھر میں بھی جذبات کی رو میں بہہ نکلا۔
میرے جسم سے نکلنے والی آگ اور تیز ہو گئی۔ پھر عین اسی لمحے جب میں جذبات کی انتہا پر تھا، مجھے اچانک احساس ہونے لگا جیسے میرے سارے جسم کے بال کھڑے ہو رہے ہوں۔ ایک دم میرے کان بڑے بڑے ہو گئے، ناک کسی جنگلی سور کی طرح لمبی ہو گئی، ہاتھوں کے ناخن بڑھ کر 2-2 انچ لمبے ہو گئے اور ہونٹوں سے 2 لمبے نوکیلے سفید دانت باہر نکل آئے۔ میں ایک عفریت میں تبدیل ہو چکا تھا۔ میری گرفت ایک دم سخت ہو گئی۔ میں نے ایک ہاتھ رخسانہ کے منہ پر رکھا اور اسے چیخنے کا موقع دیے بغیر دونوں دانت اس کی سرخ و سفید گردن میں گاڑ دیے، اور پھر میں نے اسے اس وقت چھوڑا جب میں اس کے جسم سے خون کا آخری قطرہ تک نہ پی چکا تھا۔ اس کا بے جان جسم دھپ کی آواز سے فرش پر جا گرا۔ پھر شاید چند لمحوں بعد ہی میں ہوش میں آ گیا۔ ہوش میں آنے کے بعد مجھے یہ سب خواب سا لگ رہا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ میں سویا ہوا تھا اور ابھی نیند سے اٹھا ہوں۔ میں نے حیرت سے ایک نظر زمین پر پڑی اظہر کی بیوی کی لاش پر ڈالی اور پھر مجھے سب کچھ یاد آ گیا۔ میں نے گھبرا کر اپنے منہ پر ہاتھ پھیرا تو میرا ہاتھ تازہ خون سے تر ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ سب حقیقت تھی۔ میں بجلی کی سی تیزی سے اظہر عباس کے گھر سے باہر نکل آیا۔ اس کا گھر کچی آبادی میں دوسرے گھروں سے ذرا ہٹ کر تھا، اوپر سے رات کا اندھیرا۔ مجھے پوری امید تھی کہ کسی نے مجھے یہاں آتے جاتے نہیں دیکھا ہوگا۔ میں سیدھا اپنے مکان میں آ گیا۔ میں بری طرح سے ڈرا ہوا تھا کہ اگر کسی نے مجھے وہاں دیکھ لیا تو پھر کیا ہوگا؟ پولیس مجھے پکڑ لے گی۔ میں سچ بھی بتاؤں گا تو بھی کوئی میری بات پر یقین نہ کرے گا کہ یہ سب جو کچھ ہوا اس میں میرا کوئی قصور نہیں تھا۔ میں نے تو ایک خواب دیکھا تھا، ڈراؤنا خواب، جس میں نہیں تھا، بلکہ وہ تو کوئی اور ہی شیطان تھا جو میرے اندر موجود تھا۔ پوری رات طرح طرح کے وسوسوں میں کٹی، لیکن مجھے اس وقت قدر اطمینان ہوا جب اگلے دن پولیس کے سامنے کسی بندے نے بھی میرے خلاف بیان نہ دیا۔ سب کا یہی کہنا تھا کہ انہوں نے تو کسی قسم کی چیخ کی آواز بھی نہیں سنی۔ اظہر عباس کا بیان تھا کہ جب وہ رات 10:30 بجے گھر واپس آیا تو گھر کا دروازہ کھلا دیکھ کر حیران رہ گیا، اور جب اندر داخل ہوا تو میری بیوی کی لاش سامنے پڑی تھی۔ پولیس کا خیال تھا کہ قاتل اظہر عباس ہے، لیکن اظہر عباس کے پاس اپنی غیر موجودگی کا ثبوت موجود تھا، جس کی وجہ سے پولیس اسے گرفتار نہ کر سکی۔ میرے علاوہ کسی کاریگر کو بھی یہ بات معلوم نہ تھی کہ رات میں مل کے کام کے سلسلے میں اظہر عباس کے گھر گیا تھا۔ پولیس 2-4 دن شور مچاتی رہی اور بالآخر ناکام ہو کر سکون سے بیٹھ گئی۔ اتنا عرصہ میں بھی سکون میں رہا اور مجھے وہ شیطانی دورہ دوبارہ نہ پڑا۔ میں سمجھ رہا تھا کہ اب دوبارہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن یہ میری غلط فہمی تھی۔ ٹھیک 1 ماہ بعد ایک دن میری طبیعت میں بے چینی سی آ گئی۔ میرا من کچھ پیاسا سا تھا۔ یہ پیاس پانی کی نہیں تھی بلکہ انسانی خون کی تھی، گرم گرم انسانی خون۔ اب میں کسی کی صحت مند گردن کو دیکھتا تو میرے منہ میں پانی بھر آتا اور بے اختیار دل چاہتا کہ اس پر ٹوٹ پڑوں۔ میں بڑی مشکل سے خود پر قابو رکھے ہوئے تھا۔ اس دن والی خواب کی سی کیفیت آج پھر طاری تھی۔ ضبط کے تمام بندھن ٹوٹتے جا رہے تھے، اور پھر اپنی پیاس سے مجبور ہو کر اس رات میں شہر سے باہر ایک ویران راستے پر چھپ کر بیٹھ گیا۔ مقامی لوگ شہر آنے جانے کے لیے یہ راستہ استعمال کرتے تھے۔ میں کافی دیر تک وہاں بیٹھا رہا، لیکن کوئی وہاں سے نہ گزرا۔ ابھی میں مایوس ہو کر واپس جانے کا سوچ ہی رہا تھا کہ مجھے ایک سایہ تھا دکھائی دیا۔ میری پیاس بھڑک اٹھی اور میں مکمل طور پر شیطانی روپ میں آ گیا۔ وہ کوئی نوجوان تھا۔ میں نے قریب آتے ہی ایک جست لگا کر اسے دبوچ لیا اور دانت اس کی گردن میں گاڑ کر گرم گرم تازہ خون پینے لگا۔ وہ میری گرفت میں بری طرح تڑپ رہا تھا اور بچاؤ کے لیے ہاتھ پاؤں چلا رہا تھا، لیکن میری گرفت سے نکلنا اس کے بس کی بات نہ تھی۔ اور پھر آہستہ آہستہ اس کی مزاحمت کمزور پڑتی چلی گئی اور پھر بالکل ختم ہو گئی۔ وہ مر چکا تھا۔ اس کا خون پینے کے بعد مجھے ایسا لگا جیسے میرے جسم میں نئی جان آ گئی ہو۔ مجھے ایک عجیب فرحت کا احساس ہو رہا تھا، ایک نشے کی سی کیفیت تھی۔ اس کے بعد میں گھر آ گیا۔ اگلے دن جب میں سو کر اٹھا تو وہ خوابی کیفیت ختم ہو چکی تھی اور نہ ہی کسی قسم کی پیاس محسوس ہو رہی تھی۔ میں اس چکر سے بہت پریشان تھا۔ اب مجھے پوری طرح یقین ہو گیا تھا کہ میں شیطانی طاقتوں کے شکنجے میں آ گیا ہوں، لیکن اس کے بچاؤ کا میرے پاس کوئی حل نہ تھا۔ اور ایک بات جو میں نے خاص طور پر محسوس کی وہ یہ تھی کہ یہ شیطانی کیفیت ٹھیک 1 ماہ بعد طاری ہوتی تھی، اور یہ چاند کے زوال کے دن ہوتے تھے۔ بوڑھے شیطان سے ملاقات، رخسانہ کا قتل اور یہ تازہ واقعہ ایک ماہ کے وقفے کے بعد ظہور پذیر ہوئے تھے۔ کچھ عرصے بعد دوبارہ میں اپنے گاؤں گیا تو کافی پریشان تھا، کیونکہ مجھے خون پیے ہوئے 1 ماہ کا عرصہ گزر چکا تھا۔ یہ چاند کے مہینے کے زوال کے دن تھے۔ شیطانی کیفیت کسی بھی وقت طاری ہو سکتی تھی۔ ثنا گاؤں کی ایک خوبصورت دوشیزہ تھی۔ میں اسے ذاتی طور پر پسند کرتا تھا۔ میرے خیال میں وہ بھی مجھے پسند کرتی تھی، لیکن اس نے کبھی اس بات کا اظہار نہ کیا تھا۔ جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ میرا شمار
गांव के कड़ियल और वजी जवानों में होता था। दूसरा, 2 इंसानों का खून पीने के बाद तो मेरा रंग रूप ही बदल गया था। मेरा चेहरा अनार की मानिंद सुर्ख हो गया था, जिसने मेरी खूबसूरती और वजाहत को 4 चांद लगा दिए थे। मेरा ख्याल था कि अगर संगदिल से संगदिल लड़की भी उस वक्त मुझे एक नज़र देख लेती तो उसके दिल में भी मेरे लिए कोई नरम गोशा ज़रूर पैदा हो जाता। सना तो पहले ही मुझे पसंद करती थी। इस बार तो वो मुझ पर दिलो जान से फिदा हो गई थी। वो बार बार अपने निस्वानी हरबों से मुझे अपनी तरफ मुतवज्जो करने की कोशिश कर रही थी। उसकी इसी हौसला अफजाई ने मेरे लिए रास्ता हमवार कर दिया। फिर जैसे ही मुझे तन्हाई मिली, मैंने उसे अपने दिल की बात बता दी और यह भी कह दिया कि वो आज रात कुएं के पास आकर मुझे मिले। सना ने भी मुलाकात की हामी भर ली। रात के वक्त मैं घर से चुपके से निकला और कुएं पर आ गया। कुएं के इर्द गिर्द चारों तरफ घने खेत फैले हुए थे, जिनके दरमियान से एक पगडंडी गांव की तरफ जाती थी। मैं गन्ने के खेत में दुबक कर बैठ गया। यहाँ से गांव की तरफ जाने वाली पगडंडी पर नजर रख सकता था। मुझे खेत में बैठे काफ़ी देर गुजर गई थी। सना थी कि आने का नाम नहीं ले रही थी। आखिर ये तवील इंतज़ार ख़त्म हुआ और मुझे सना गांव वाली पगडंडी पर आती दिखाई दी। उसे देखकर मैं खेत से बाहर निकल आया। जब वो मेरे करीब आई तो मैंने उसे अपनी आगोश में ले लिया। बहुत देर कर दी सना, मैंने तुम्हारा बहुत इंतज़ार किया, मैंने हल्की सी नाराज़गी से कहा। वो दरअसल अम्मी बाबा अभी तक जाग रहे थे। फिर जैसे ही वो सोए मैं इधर आ गई। सना मेरी आगोश में थी और मैं उसे बेख्तियार प्यार कर रहा था कि अचानक मेरी तबीयत बेचैन सी हो गई। मेरे जिस्म के तमाम बाल आहिस्ता आहिस्ता खड़े हो रहे थे और उसके बाद मुझे खुद पर कोई इख्तियार ना रहा। वही पुरानी ख्वाबी कैफियत दोबारा तारी हो चुकी थी। फिर रफ्ता रफ्ता मेरी हालत बदलने लगी। मेरे सर और जिस्म के सारे बाल सरकंडों की तरह खड़े हो गए और मैं शैतानी रूप में आ गया। अब वहाँ मेरी जगह एक भयानक इफरीत थी, जिसकी आगोश में सना दबी हुई थी। फिर जैसे ही सना को मेरी गिरफ्त में सख्ती महसूस हुई, उसने चौंक कर मुझे देखा और फिर देखती ही रह गई। दहशत ने उसके आवाज़ खता कर दिए थे। वो चीखना चाहती थी मगर चीख ना सकी। मैंने उसके मुंह पर जोर से हाथ जमा दिया और दोनों दांत उसकी गर्दन में पैवस्त कर दिए और उसे तब छोड़ा जब मैं उसके जिस्म का सारा खून पी चुका था। सना की लाश मेरी आगोश में झूल रही थी। उसकी खूबसूरत आंखें दहशत से फटी हुई थी। मुझे फ़ौरन एहसास हुआ कि बहुत गड़बड़ हो चुकी है, क्योंकि मैं अब शैतानी कैफियत से निकल चुका था। वो सना जिसे मैं मोहब्बत करता था आज मेरे हाथों हमेशा की नींद सो चुकी थी। मेरी आंखें भर आईं, लेकिन अब क्या हो सकता था। मैं सोचने लगा। मेरे जहन में बच निकलने का एक ख्याल आया कि क्यों ना लाश को कुएं में फेंक दूं। इस तरह यह एक इत्तेफाकी हादसा बन सकता था। और फिर मैंने लाश को उठाकर कुएं में फेंक दिया और खुद चुपके से घर आकर चारपाई पर लेट गया। अगले दिन जब गांव की औरतें कुएं से पानी भरने गईं, तो उन्हें सना की फूली हुई लाश नजर आई। लोगों ने कुएं से लाश निकाली। सबका यही ख्याल था कि सना रात को रफा हाजत को आई होगी और फिर पानी निकालते हुए कुएं में फिसल कर गिर पड़ी। यह बात किसी के वहमो गुमान में भी ना थी कि उसे कत्ल किया गया था। किसी ने भी उसकी गर्दन पर मौजूद 2 बारीक सुराखों पर ध्यान न दिया। सना की मौत पर उसकी माँ इस कदर रोई कि मेरा दिल भी दहल कर रह गया। उसे गांव के कब्रिस्तान में दफना दिया गया। इस वाक़ये के बाद मेरा दिल बहुत उदास हो गया था। मुझे खुद अपने वजूद से नफरत हो गई थी। मैंने फैसला कर लिया था कि इस खबासत की ज़िंदगी से तो बेहतर है कि मैं खुद को मौत के हवाले कर दूं। लेकिन फिर न जाने क्या सोचकर मैंने अपना इरादा बदल दिया। अब तक मैं 3 इंसानों का खून पी चुका था और अब इस बात पर सच की मोहर सब्त हो चुकी थी कि यह सिलसिला आइंदा भी जारी रहेगा। एक दिन मुझे ख्याल आया कि क्यों ना किसी आमिल से रुजू करूं। शायद वही मुझे इस चक्कर से निजात दिला दे। मालूम करने पर मुझे एक मशहूर तरीन आमिल का पता चल ही गया। उसका नाम रहमतुल्लाह था। रहमतुल्लाह लोगों के जिन भूत निकालने में बड़ा माहिर समझा जाता था। उसकी बड़ी धूम थी। लोगों के कहने के मुताबिक उसके पास काले इल्म की बहुत बड़ी ताकत थी। मैं भी उसके पास जा पहुंचा। उस वक्त उसके मकान पर लोगों का हुजूम था। लोग बारी बारी अंदर जा रहे थे। मैं एक तरफ बैठकर इंतज़ार करने लगा। बहुत देर बाद जब सब लोग फारिग हो गए तो मैं भी अंदर चला गया। आमिल रहमतुल्लाह ने मुझे देखा तो चौंक पड़ा। मैं उसके पास पहुंचा। उसने मुझे बैठकर पूरी बात बताने का कहा। मैंने शुरू से अब तक पेश आने वाले तमाम हालात उसके गोशगुजार कर दिए। मेरी बात सुनकर उसने कहा कि उसे पहले ही पता चल गया था कि मेरे जिस्म पर कोई बड़ी शैतानी कुव्वत काबिज है, क्योंकि उसके पोशीदा मोकिल मेरे अंदर दाखिल होते ही डर कर भाग गए थे। यह कुव्वत एक बदरू की थी। मेरे जिस्म पर कोई शैतानी बदरू काबिज हो गई थी। रहमतुल्लाह ने मुझे तसल्ली दी कि वो मेरे जिस्म से उस बदरू को निकलने पर मजबूर कर देगा। उसने मुझे बताया कि वो मुझ पर आज रात एक अमल करेगा जिससे बदरू जिस्म से निकल भागेगी।
उससे रात दोबारा मिलने का वक्त लेकर मैं वापस चला आया। रात के वक्त मैं दोबारा रहमतुल्लाह के घर आया। वो मेरा ही मुंतजिर था। आमिल कहने लगा, ये अमल करने के लिए हमें किसी कब्रिस्तान में जाना होगा। चुनाचे हम दोनों एक करीबी कब्रिस्तान में जा पहुंचे। हर तरफ तारीकी का राज था। कब्रिस्तान का माहौल बड़ा हैबतनाक था। वो मुझे लेकर आगे बढ़ता गया, मैं भी उसके साथ चलता रहा। आखिर कब्रिस्तान के दूसरे कोने पर एक पुरानी कब्र के पास पहुंचकर हम रुक गए। ये बहुत पुरानी कब्र थी। आमिल कब्र की एक तरफ आलती पालती मारकर बैठ गया और मुझे कहने लगा कि उसके सामने कब्र की दूसरी तरफ आलती पालती मारकर बैठ जाऊं। मैंने उसके हुक्म की तामील की और कब्र के दूसरी तरफ उसके सामने जा बैठा। उसने दोनों आंखें मुझ पर गाड़ दी और अमल पढ़ने लगा। कुछ देर बाद ही मुझे बेचैनी होने लगी। वो बुलंद आवाज़ में मंतर पढ़ रहा था। जैसे जैसे मंतर आगे बढ़ रहा था, मेरी बेचैनी भी बढ़ती जा रही थी और फिर मैंने शैतानी रूप धारना शुरू कर दिया। मेरे हलक से गैर इंसानी चीखें गूंज रही थी। मुझे रूप बदलता देखकर उसे कोई हैरत न हुई। उसके होंठ मुसलसल हिल रहे थे, जबकि मेरे जिस्म में लगने वाली आग तेज से तेजतर होती जा रही थी। फिर अचानक वो कुछ हो गया जिसकी आमिल को कोई तवक्को न थी। मैंने एक छलांग लगाई और कब्र के दूसरी तरफ बैठे आमिल को दबोच लिया। इस अचानक उफ्ताद ने उसके औसान खता कर दिए और वो अमल भूलकर मुझसे बचाव की कोशिश करने लगा। मगर मेरी शैतानी ताकत के आगे उसकी हैसियत एक चींटी से ज़्यादा न थी। वो मेरी गिरफ्त से निकलने के लिए तड़प रहा था, जबकि मैं किसी दरिंदे की तरह उसका लहू पीता रहा। उसका सारा खून पीने के बाद मैं वहाँ से निकल आया, जबकि आमिल की लाश वहीं कब्रिस्तान में पड़ी रह गई। उसके बाद मैंने दोबारा किसी आमिल से रुजू न किया। मुझे जब भी प्यास लगती किसी इंसान का खून पी लेता। इसी तरह मुझे एक दिन इंसानी खून की तलब हुई तो मैं गांव की तरफ चल दिया। अभी मैं गांव से फासले पर था कि मुझे कोई आता हुआ दिखाई दिया। इसके साथ ही मैंने मुकम्मल शैतान का रूप धार लिया और फिर जैसे ही वो मेरे करीब आया, मैंने उसे दबोचने के लिए जस्ता लगाई। होना तो ये चाहिए था कि वो मेरी गिरफ्त में होता और मैं उसका खून पी रहा होता, लेकिन इस बार कुछ उलट ही हो गया। जैसे ही मेरे हाथ आने वाले इंसान के जिस्म से टकराए, उसके बाद मुझे सिर्फ इतना ही याद रहा कि मैं कई फुट दूर जा गिरा। इसके साथ ही मेरा जहन तारीकी के समंदर में डूबता चला गया और फिर जब तारीकी की ये सियाह चादर दूर हुई तो मैंने खुद को एक कमरे में आरामदेह बिस्तर पर पाया। मेरे करीब एक नूरानी सूरत बारिश बुजुर्ग खड़े थे। मुझे होश में आता देखकर वो मुस्कुराए और बोले, घबराओ नहीं बेटा, रात में ही तुम्हें रास्ते से उठाकर लाया हूँ। मैं जानता हूँ कि तुम पर एक खतरनाक बदरू काबिज है, लेकिन बेहतर यह होगा कि तुम मुझे शुरू से सारी बात बताओ। मैंने जवाब में बुजुर्ग को शैतान बूढ़े को मारने से लेकर कल रात तक के हालात व वाक़यात तफसीलन बता दिए। मेरी बात सुनकर बुजुर्ग कुछ देर के लिए गहरी सोच में डूब गए और फिर बोले, बेटा, यह खबीस बदरू दरअसल बूढ़े के जिस्म में मौजूद थी। उसकी मौत के बाद उसके लगाए हुए जख्म के रास्ते ये तुम्हारे जिस्म में दाखिल होकर खून में शामिल हो गई है। अब इस बदरू से निजात का सिर्फ एक ही तरीका है कि तुम्हें ख़त्म कर दिया जाए। तुम्हारे ख़त्म होने के बाद ये बदरू तुम्हारे जिस्म से निकल जाएगी और फिर दोबारा किसी के जिस्म में दाखिल ना होगी। लेकिन बाबा, क्या इस बदरू से निजात की कोई दूसरी राह नहीं है, यानी मेरी मौत के अलावा? मेरी बात सुनकर एक बार फिर बुजुर्ग कुछ सोचते रहे और फिर बोले, देखो बेटा, इस दुनिया में मेरे पास क्या, किसी के पास भी इस बदरू को तुम्हारे जिस्म से निकालने का कोई तरीका नहीं है। हाँ, लेकिन एक रास्ता है कि इस बदरू को तुम्हारे जिस्म में इस तरह कैद किया जाए कि ये अपने शैतानी मकासद के लिए तुम्हारा जिस्म इस्तेमाल न कर सके, और इसके लिए तुम्हारे सीने पर मोहर सुलेमानी गर्म करके लगानी होगी। उसके बाद बूढ़े ने मुझे एक अंगूठी दिखाई जिस पर कुछ अल्फाज उभरे हुए थे, ये मोहर सुलेमानी है। बुजुर्ग ने आग मंगाई और अंगूठी उसमें दबा दी। कुछ देर बाद ही अंगूठी तपकर सुर्ख हो गई। अंगूठी की सुर्खी देखकर पहले तो मेरे पसीने छूट गए, मगर फिर बुजुर्ग के हौसला देने पर मैं मान गया कि चलो इस आर्जी तकलीफ के बाद हमेशा के लिए अजाब से जान छूट जाएगी। बुजुर्ग ने सुर्ख अंगूठी एक चिमटे से पकड़ी और मजबूती से मेरे सीने पर बाएं जानिब ठप्पा लगा दिया। तकलीफ की शिद्दत से मैं बेहोश हो गया। जब मुझे होश आया तो बुजुर्ग मेरे पास ही बैठे थे। मैंने अपने सीने की तरफ देखा तो कोई दवा लगी हुई थी। हैरत अंगेज तौर पर दर्द का नामो निशान न था, बल्कि ठंडक सी पड़ गई थी। इस तरह कुछ दिन मैं बुजुर्ग की दी हुई दवा सीने पर लगाता रहा, हत्ता कि जख्म बिल्कुल ठीक हो गया। अलबत्ता सीने पर मोहर सुलेमानी का अनमिट निशान आज भी मौजूद है, जो कि शायद मौत के साथ ही ख़त्म होगा। खास एपिसोड की दूसरी कहानी। मैं जिस वक्त दौलताबाद के स्टॉप पर उतरा, उस वक्त शाम का अंधेरा मुकम्मल तौर पर फैल चुका था। स्टॉप पर उतरने वाला मैं वाहिद शख्स था।
बस आगे चली गई और मैंने दौलताबाद जाने वाली कच्ची पगडंडी पर अपने कदम बढ़ा दिए। बात असल में कुछ यूं थी कि हमारी बस्ती आलमपुर में एक शख्स अल्लाह वसाया माछी फौत हो गया था और मैं उसकी इत्तला देने दौलताबाद जा रहा था, क्योंकि उसके कुछ रिश्तेदार दौलताबाद में रहते थे और उसकी एक बेटी भी दौलताबाद में ब्याही हुई थी। उन दिनों आज के दौर की तरह पैगाम रसानी की सहूलियात इस कदर तेज तरी नहीं थी। आजकल तो मिनटों में ही दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक खबर पहुंच जाती है। उन दिनों ऐसी सहूलियात के बारे में सोचने वाला भी अहमक मालूम होता था, और देही इलाकों में तो ऐसी सहूलियात का तस्वुर भी ना था। मैं सर झुकाए तेजी से दौलताबाद की तरफ महवे सफ़र था। वो सर्दियों के दिन थे और सर्दी अपने जोबन पर थी। चलते चलते मैंने सर उठाकर ऊपर आसमान की तरफ देखा तो आसमान बादलों से मुकम्मल ढका हुआ था। अचानक तेज हवा मेरे जिस्म से टकराई और गोया मैं सुन्न हो गया। यकबस्ता हवा के साथ बारिश भी थी और मैं भीगने लगा। मैंने दौड़ना शुरू कर दिया ताकि कहीं कोई जाय पनाह मिल सके। चलते चलते एक मकान दिखाई दिया। अगर अंधेरा होता तो वो मकान भी शायद मेरी नज़रों से ओझल रहता, लेकिन अचानक आसमानी बिजली चमकी और मुझे वो मकान दिखाई दिया। मैं भागकर अंदर दाखिल हो गया। मकान का बैरूनी दरवाज़ा खुला हुआ था। अंदर एक कमरे में मुझे रोशनी महसूस हुई तो मैं उसी तरफ लपका। इसके साथ ही मैंने आवाज़ लगाई, कोई है? मेरी आवाज़ बाज़गश्त की सूरत मुझे वापस सुनाई दी। इसके अलावा हर सू सन्नाटा था। बारिश अब खुलकर बरसने लगी थी, अगरचे मैंने कोट भी पहन रखा था और एक मोटा सा कंबल भी मेरे ऊपर था। इसके बावजूद सर्दी से मेरे दांत बज रहे थे। मैंने अल्लाह का नाम लिया और जिस कमरे की दर्जों से रोशनी आ रही थी उस कमरे के दरवाजे पर दबाव डाला तो वह अंदर की जानिब खुलता चला गया और मैं अंदर दाखिल हो गया। कमरे में एक अंगीठी में कोयले दहक रहे थे। सद शुक्र है अरे मेरे मालिक, मैंने अल्लाह के हुजूर शुक्राने के तौर पर हाथ उठाकर दुआ मांगी और फिर एक ज़ोरदार आवाज़ लगाई, भाई साहब कोई है? लेकिन मेरी इस पुकार के बावजूद भी खामोशी रही तो मुझे कुछ खौफ सा महसूस हुआ। मैंने आयतल कुर्सी का विर्द शुरू कर दिया और मेरे दिल से खौफ जाता रहा। कमोबेश 1 घंटा बारिश मुसलसल बरसती रही। उसके बाद होते होते बिल्कुल रुक गई। तब तक मेरी सर्दी भी दूर हो चुकी थी। मैंने ऊपर निगाह उठाई, आसमान अभी तक बादलों से ढका हुआ था। मैं उस कमरे से बाहर निकल आया और साथ वाले कमरे के दरवाजे पर हल्का सा दबाव डाला तो वो भी चरर की आवाज़ निकालता हुआ खुलता चला गया। लेकिन अंदर का मंजर देखकर मेरी बेसाख्ता चीखें निकलती चली गई। अंदर कमरे में एक फंदे के साथ किसी की लाश लटकी हुई थी। यकीनन साहिब खाना ने किसी मजबूरी में रस्सी को गार्डर के साथ बांधकर खुदकुशी की है, और यह भी मुमकिन था कि मैं इस कत्ल के इल्ज़ाम में फंस जाता। और यही सोचकर मैं बाहर की तरफ भागा और किसी चीज़ से टकराकर बेहोश हो गया। जब होश आया तो मैं उसी मकान के सहन में पड़ा था। न जाने कितना वक्त बेहोश रहा, क्योंकि मेरे पास कोई घड़ी वगैरह नहीं थी। उन दिनों हम लोग ज़्यादातर सितारों की मानिंद से वक्त का तयन करते थे, बल्कि देही इलाकों में आज भी बड़े बूढ़े बुजुर्ग ऐसी निशानियों की मदद से दुरुस्त वक्त का अंदाज़ा लगा लेते हैं। आसमान पर चूंकि बादल छाए हुए थे इसलिए मुझे वक्त का अंदाज़ा नहीं हो रहा था। लेकिन जब मुझे होश आया तो मुझे किसी औरत के रोने की आवाज़ आती महसूस हुई, और ये आवाज़ उसी कमरे से आ रही थी जहां मैंने कोयले की अंगीठी देखी थी। मैंने अपने गले में मौजूद तावीज़ पर हाथ लगाया तो तावीज़ मौजूद था। ये तावीज़ मेरे मुर्शिद ने मुझे दिया था और उसकी मौजूदगी ने मुझे बहुत हौसला दिया। मैंने फिर एक बार आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी और आहिस्ता आहिस्ता उस कमरे की तरफ चलने लगा जहां से किसी औरत के रोने की आवाज़ आ रही थी। उस वक्त मेरे जहन में ये बात थी कि रोने वाली औरत उस मरने वाली यानी खुदकुशी करने वाले शख्स की बीवी होगी। यकीनन शाम को उन दोनों का आपस में झगड़ा हुआ होगा और मर्द ने गुस्से में आकर खुदकुशी कर ली होगी, और ये औरत शायद इसी वजह से रो रही है क्योंकि उसके शौहर ने खुदकुशी कर ली थी। जब मैं उस कमरे में दाखिल हुआ तो देखा कि एक लड़की सर झुकाए रो रही है। मेरे कदमों की आवाज़ सुनकर उसने सर उठाकर मुझे देखा तो उसकी सुर्ख आंखों से मुझे बहुत खौफ महसूस हुआ। मैंने कहा, बहन अब रोने धोने से कुछ हासिल नहीं होगा। यही खुदा की मर्जी थी। मेरे इन अल्फाज पर उस लड़की के चेहरे के तासुरात बदल गए। उस वक्त तो मुझे कोई बला लग रही थी। बहन, मैंने फिर उसे कहा, मुझे अपना भाई समझो और अगर मेरे लायक कोई काम है तो मैं हाजिर हूं। तुम अगर मुझे बहन ना कहते तो मैं तुम्हें मज़ा चखाती। उसकी सनसनाती हुई आवाज़ मेरे कानों से टकराई। तुमने मुझे अपनी बहन कहा है इसलिए जाओ, माफ़ किया। लेकिन अगरचे मैं उसकी असलियत से कुछ वाकिफ़ हो चुका था,
लेकिन फिर मैंने भी अपने हवास को कायम किया। फिर ना जाने उस लड़की को क्या हुआ, वो तेज़ी से दूसरे कमरे में चली गई और थोड़ी देर बाद वापस आई तो एक डायरी नुमा किताब उसके हाथ में थी। बज़ाहिर वो डायरी बोसीदा हो चुकी थी, लेकिन जब उसने वो डायरी मेरे हवाले की और मैंने उसे खोलकर देखा तो उसमें दर्ज तहरीर पढ़ी जा सकती थी। अब बेहतर यही है कि तुम यहाँ से चले जाओ, उस पुरस्कार लड़की की आवाज़ मुझे सुनाई दी, और यही बेहतर होगा कि किसी को मेरे बारे में मत बताना। मैंने उसकी तरफ देखा तो उसका चेहरा वाज़े नज़र नहीं आया, लेकिन उसकी आवाज़ मेरे कानों में गूंज रही थी। और फिर मैंने भी वहाँ से निकल जाने में ही आफियत जानी और बाहर की तरफ कदम बढ़ा दी। ठीक है बहन, अल्लाह हाफिज़। मैंने अलविदाई कलमात कहे और उस पुरस्कार मकान से बाहर निकल आया। बारिश ना जाने कब की थम चुकी थी और मतला साफ था। मैंने ऊपर आसमान की जानिब निगाह उठाई तो आसमान पर जगमगाते सितारों ने मुझे गोया नई ताकत बख्श दी और मैं वहां से दौलताबाद की जानिब चल दिया। जब मैं दौलताबाद के करीब पहुंचा तो इंसानों से कबल कुत्तों ने मेरा इस्तकबाल किया, और कुछ कुत्ते इस मामले में इस कदर पुरजोश थे कि वो मेरे कदमों को चूमना चाहते थे। लेकिन मैंने रास्ते में से एक छोटी सी छड़ी नुमा लकड़ी उठाकर अपने हाथ में ले ली थी, क्योंकि मैं बखूबी जानता था कि सर्दियों में इतनी रात गए यकीनन ये मरहला मुझे दरपेश होगा। जागते रहना की सदा ने कुत्तों की मोहब्बत को और बढ़ा दिया था, और वो यकीनन अपनी ज़बान में गांव के चौकीदार को बता रहे होंगे कि हमने इस चोर को पकड़ लिया है। और तभी वो चौकीदार हाथ में लालटेन लिए तेज़ी से मेरी जानिब लपका। उसके दूसरे हाथ में लाठी थी और करीब था कि वो मुझे कोई चोर या डाकू समझकर हमलावर होता। मैंने कहा, चौकीदार भाई, मैं मुसाफिर हूँ और करीम बख्श माछी के घर जाना है। तब वो चौकीदार मेरे सर के करीब पहुंचकर लालटेन की मदद से मेरा मुआयना करने लगा। कहाँ से आ रहे हो? चौकीदार ने पुलिस के अंदाज में मुझसे पहला सवाल किया। भाई, मैं आलमपुर से आया हूँ और चाचा अल्लाह वसाया माछी का हमसाया हूँ। मेरा नाम जफ़र है और मैं इधर करीम बख्श को फौतगी की इत्तला देने के लिए आया हूँ। मैंने उसे मुफस्सल अंदाज में अपने आने का मकसद बताया, मगर चौकीदार मुतमईन ना हुआ। रात के इस पहर तुम कहाँ से आ रहे हो? चौकीदार ने तफ्तीशी अफसर की तरह मुझसे फिर सवाल किया तो मैंने उसे बताया, भाई साहब, शाम की बस से दौलताबाद स्टॉप पर उतरा तो मौसम ख़राब हो चुका था और इस अरसे में मैंने बरगद वाले मकान में पनाह ली थी। क्या? चौकीदार की गोया चीख निकल गई और वो 2 कदम पीछे हट गया और लालटेन मेरे चेहरे की तरफ कर दी। तुमने उस बरगद वाले मकान में पनाह ली थी? उसने तस्दीक चाही तो मैंने इस बात में सर हिला दिया। नामुमकिन। चौकीदार मैं ना मानूं की अमली तस्वीर बना खड़ा था। ओ भैया, मान जाओ। मैंने उसके आगे हाथ जोड़े। मैंने वाकई इस मकान में पनाह ली थी, क्योंकि आसपास कोई और तो जाए पनाह थी नहीं। और तुम उस मकान से जिंदा सलामत बाहर आ गए? चौकीदार ने कहा तो मैंने जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं इस वक्त तुम्हारे सामने जिंदा सलामत खड़ा हूँ। मैं रूह थोड़ी हूँ। अच्छा चलो, चौकीदार बादले नख्वास्ता बोला, करीम बख्श माछी का घर का पता मालूम है ना? मैंने इस बात में सर हिलाया तो उसने मुझे आगे चलने का इशारा किया। कुत्ते अब भी थोड़े थोड़े वक्फे से अपने मौजूद होने की इत्तला दे रहे थे, लेकिन फजल नामी चौकीदार ने अपनी लाठी की मदद से उन्हें दूर भगा दिया था और खुद लालटेन लेकर मेरे पीछे चलता रहा। करीम बख्श के घर के सामने पहुंचकर जब मैंने दरवाजे पर दस्तक दी तो साथ ही चौकीदार ने भी बुलंद आवाज से कहा, ओए करीम बख्शा, बाहर आओ, तुम्हारा मेहमान आया है। थोड़ी देर बाद अंदर खुसर पुसर होती रही। फिर करीम बख्श बाहर निकला तो चौकीदार ने लालटेन की मदद से मेरी तरफ इशारा किया। इस आदमी को जानते हो? करीम ने मेरी तरफ देखा तो शायद वो उलझन में पड़ गया। करीम भाई, मैं जफ़र हूँ, जफ़र जेठवाल, चाचा अल्लाह वसाया का हमसाया। मैंने अपना तारुफ करवाया तो करीम बख्श तेजी से मेरी तरफ लपका। अरे जफ़र भाई, आप खैरियत तो है ना? इतनी रात गए? बस भाई क्या बताऊं, मौसम की वजह से इतनी देर हो गई। इससे पहले करीम बख्श कोई बात कहता तो चौकीदार ने कहा, लो मियाँ करीम बख्श, अब तुम अपने मेहमान को संभालो, मैं तो चला अपनी नौकरी पर। अच्छा फजल भाई, करीम बख्श ने कहा, बहुत शुक्रिया जो आपने मेरे मेहमान का इतना ख्याल रखा। ज़रा ध्यान से रहना, चौकीदार ने जाते हुए पुरमिज़ा अंदाज में कहा। तुम्हारा मेहमान बरगद वाले मकान में रहकर आया है। चौकीदार चला गया तो करीम बख्श मुझे अंदर ले गया। एक कमरे में उसके बीवी बच्चे सो रहे थे। वो मुझे दूसरे कमरे में ले गया और मुझे बिठाकर लालटेन जलाकर दूसरे कमरे में चला गया ताकि मेरी खातिर मदारात का बंदोबस्त कर सके। मैंने उसे आवाज़ दी, करीम भाई, बहन जीनत को सोने दो, मैं घर से खा पी कर आया हूँ। आप आए, हम थोड़ी देर बातें करेंगे फिर सो जाएंगे। लेकिन उसने मेरी एक नहीं सुनी
اور اپنی بیوی زینت کو بیدار کر کے کہنے لگا، ارے خدا کی بندی، تمہارے میکے سے مہمان آیا ہے اور تم سو رہی ہو؟ زینت نے پوچھا، میرے میکے سے اس وقت؟ کریم بخش کہنے لگا، اپنا ظفر آیا ہے، چاچا جی کا ہمسایا۔ کیا؟ زینت چونک پڑی، ظفر بھائی آئے ہیں؟ یہی تو کب سے بتا رہا ہوں۔ کریم بخش کا غصہ مصنوعی تھا، کب سمجھ آئے گی؟ زینت تیزی سے اس کمرے میں آئی جس کمرے میں میں بیٹھا تھا، اور دیہی رسم و رواج کے مطابق اس نے میرے آگے سر جھکا دیا۔ میں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ ظفر بھائی، اماں ابا کیسے ہیں؟ اماں ہاجرہ کیسی ہیں؟ سارے گاؤں والوں کے کیا حال والے ہیں؟ اس نے ایک ہی سانس میں کئی سوال کر ڈالے اور میں ہنس پڑا۔ سب ٹھیک ٹھاک ہیں، تمہیں سلام کہہ رہے تھے۔ اس نے آٹا گوندنے سے لے کر روٹی پکانے تک بھی مختلف سوال کر ڈالے، اور میں اپنے جواب سے اسے مطمئن کرتا رہا۔ مجھے اپنی روٹی یا سونے کی کوئی فکر نہیں تھی، لیکن بات اصل میں کچھ یوں تھی کہ اگر میں اس وقت اللہ وسائے کی موت کی خبر زینت کو دے دیتا تو اسی وقت دولت آباد سے عالمپور جانے کی ضد کرتی، اور اس وقت کسی بھی طرح عالمپور جانا ممکن نہیں تھا، کیونکہ یہ بات میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ان دنوں ذرائع آمد و رفت بالخصوص چھوٹے قصبوں اور دیہی علاقوں میں بہت کم تھے۔ عالمپور سے دولت آباد جانے کے لیے میں گھر سے تقریباً دن کے 1 بجے نکلا تھا، اور شام بلکہ رات گئے دولت آباد کے بس سٹاپ پر اترا تھا، اور یہ سب آمد و رفت کے ذرائع سست ہونے کے سبب تھا۔ زینت نے اپنی حیثیت کے مطابق میری بھرپور خدمت کی۔ کریم بخش بھی ایک سلجھا ہوا آدمی لگ رہا تھا، ورنہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی بیوی کے میکے سے علاقے آنے والے ہر شخص کو اپنی بیوی کا عاشق اور محبوب سمجھتے ہیں۔ مجھے ایسے گھٹیا لوگوں کی سوچ پر بہت افسوس ہوتا ہے۔ خیر، زینت تو کھانا کھانے کے بعد بھی گپے لگانے کے موڈ میں تھی، لیکن کریم بخش نے اسے سمجھایا کہ نیک بخت، ظفر بھائی اتنا سفر کر کے تھک گئے ہوں گے، اب تم آرام سے سو جاؤ، دن چڑھے خوب جی بھر کے باتیں کرنا۔ کریم بخش نے علیحدہ کمرے میں اپنا اور میرا بستر لگوایا اور پھر مجھ سے کہا، لو ظفر بھائی، آپ بھی تھک گئے ہوں گے، اب آرام کرو، باقی باتیں کل کریں گے۔ وہ تو ٹھیک ہے کریم بھائی، میں نے کہا، لیکن میرا اب تک آنے کا ایک خاص مقصد ہے۔ وہ کیا؟ کریم بخش نے سوال کیا تو میں نے چاچا اللہ وسائے کی موت کی خبر اسے دی، جسے سن کر اسے بہت صدمہ پہنچا، لیکن جلدی اس نے خود کو سنبھال لیا۔ بہت شکریہ ظفر بھائی، اس کے منہ سے تھوڑی دیر کے بعد نکلا، آپ کو بہت تکلیف ہوئی، اور یہ بھی آپ نے اچھا کیا جو زینت کے سامنے یہ بات نہیں کی۔ یہ بات میں بھی سمجھتا ہوں، میں نے کہا۔ زینت بہن کو اپنے والد کی وفات کا پتہ ابھی چل گیا تو وہ اسی وقت عالمپور جانے کی ضد کرنے لگتی۔ جی ہاں، کریم بخش نے میری تائید کی۔ خیر، اب آپ سو جائیں، صبح پہلی بس سے ہی نکل جائیں گے۔ صبح فجر کی اذان کے ساتھ ہی دیہی زندگی بیدار ہو جاتی۔ اس دن بھی اذانوں کے بعد میری آنکھ کھل گئی۔ صحن میں زینت کے بہن کرنے کے ساتھ ساتھ رونے کی آواز آ رہی تھی۔ میں بستر سے نکلا اور اس کے پاس تسلی دینے کے لیے گیا، لیکن میرے الفاظ نے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ وہ دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ جلد ہی چاچا اللہ وسائے کی موت کی خبر پوری بستی میں پھیل گئی۔ ہمسایوں نے کریم بخش سے کہا، کریم بھائی، آپ جلد از جلد بھابھی کو لے کر عالمپور پہنچیں، آپ کے مال مویشی اور گھر بار کو ہم سنبھال لیں گے، آپ بے فکر ہو جائیں۔ اور پھر ہم لوگ پہلی بس سے ہی عالمپور روانہ ہو گئے۔ چاچا اللہ وسایہ کے سویم سے فارغ ہو کر میں نے وہ ڈائری کھولی جو مجھے اس پوری سرار مکین نے دی تھی۔ یہ بات تو میں سمجھ چکا تھا کہ اس لڑکی کا تعلق غیر مرئی مخلوق سے تھا، لیکن اصل حقیقت شاید اس ڈائری میں لکھی تھی۔ تبھی اس پوری سرار لڑکی نے وہ ڈائری مجھے دیتے ہوئے کہا کہ میری مدد کرو۔ وہ ڈائری بظاہر تو بوسیدہ تھی، لیکن اس میں لکھی تحریر بآسانی پڑھی جا سکتی تھی۔ وہ ڈائری تقریباً 10 سال پرانی تھی اور اس میں مختلف تاریخیں درج تھیں۔ آخری تاریخ 4 سال پرانی تھی۔ میں نے وہ ڈائری پڑھنی شروع کر دی۔ میرا نام شمع ہے، میں اپنے والدین کی سب سے بڑی اولاد ہوں۔ میرے والدین کی تھوڑی سی زرعی اراضی تھی جس سے ہونے والی آمدن سے ہماری گزر بسر ہو جاتی تھی۔ اس کے علاوہ چند مال مویشی بھی تھے۔ جب 5 سال کی ہوئی تو پاس والے گھر میں باجی رشیدہ سے قرآن پاک پڑھنے لگی۔ اللہ کا شکر ہے کہ پڑھنے کا ویسے بھی شوق تھا۔ باجی جتنا سبق دیتی اس سے کچھ زیادہ ہی یاد کر لیتی۔ باجی مجھ سے بہت خوش تھی اور اکثر کہتی تھی، میری ساری شاگرد لڑکیوں میں ایک تجھ سے ہی میں خوش ہوں، باقی تو سب نکمی کند ذہن اور کام چور ہیں۔ لیکن جب میں 10 سال کی ہوئی تو اس عرصے میں مجھ سے 4 چھوٹے بہن بھائی اور آ چکے تھے، اور میری ماں مجھے ان کے کام میں الجھائے رکھتی، کبھی کسی کو نہلانا، کبھی کسی کے کپڑے تبدیل کرنا۔ میری ماں کھیت اور جانوروں کے کام میں ابا کے ساتھ مصروف رہتی تھی، اور بہن بھائیوں کو نہلانا دھلانا اور ان کی دیکھ بھال ساری میری ذمہ داری تھی۔
اور چھوٹے بچوں کے گندے کاموں سے مجھے نفرت تھی، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ نفرت اور بھی بڑھنے لگی۔ میں ذرا سی بھی بات برداشت نہیں کرتی تھی، اور کبھی کسی بہن اور کبھی کسی بھائی کی مار لگا دیتی۔ اگر کوئی بہن بھائی اماں ابا سے میری شکایت کرتا تو مجھے زیادہ غصہ آتا، اور میں موقع ملنے پر ان کی خوب خبر لیتی۔ قرآن مجید اگرچہ میں ناظرہ پڑھ چکی تھی، لیکن چھوٹے بہن بھائیوں کے کاموں میں اتنی مگن ہوئی کہ نماز پڑھنے اور قرآن مجید کی تلاوت سے بھی گئی۔ میرے والدین ویسے بھی ان پڑھ تھے، اور ان کے نزدیک محض کلمہ پڑھ لینے سے ہی انسان مکمل بن جاتا ہے۔ میری استانی نے ہمارے دین کے مطابق بنیادی باتیں مجھے سمجھا دی تھی، اور میں کبھی کبھار کسی غلط بات پر اماں ابا کو بھی ٹوک دیا کرتی تھی، جس پر وہ استہزائی انداز میں مجھ پر ہنستے کہ ہماری بیٹی اب ہمیں سمجھانے لگی ہے۔ لیکن ان کے معمولات میں کوئی فرق نہیں آیا۔ غصہ تو مجھے ان پر بھی بہت آتا، جو ہر سال 2 سال کے بعد ہمارے گھر میں ایک آدھ فرد کا اضافہ وہ ضروری سمجھتے تھے۔ دیگر حقوق و فرائض کی انہیں قطعاً خبر نہ تھی۔ بہرحال ماحول اور وقت نے مجھے بہت مایوس کر دیا، اور بچوں سے تو مجھے اللہ واسطے کا بیر ہو گیا۔ اگر کہیں راستے میں کسی ہمسائے کا بچہ روتا ہوا مل جاتا تو مجھے اس پر شدید غصہ آتا، اور میں ایک آدھ ہاتھ اسے جڑ دیتی، جس پر وہ اور زور زور سے رونے لگتا، اور مجھے گویا سکون مل جاتا۔ اسی اٹھا پٹاخ اور دھینگا مشتی میں جوان ہو گئی، اور آس پاس سے میرے لیے رشتے آنے لگے۔ جیسا کہ میں پہلے بتا چکی ہوں، میں 4 جماعتیں اور قرآن مجید پڑھ چکی ہوں، اور یہ گویا میری اضافی خوبی تھی۔ شاید اسی خوبی کو دیکھتے ہوئے میرے لیے اشرف کا رشتہ آیا۔ ہمارے یہاں برادری سے شادی کرنے کا رواج بہت ہی کم تھا، اور اشرف بھی برادری سے باہر کا لڑکا تھا، اس لیے شاید یہ رشتہ بھی نہ ہو پاتا۔ لیکن اس میں بھی ایک بہت بڑی اضافی خوبی تھی، اور وہ تھی دولت کی۔ وہ لوگ ہماری نسبت کافی امیر تھے۔ اشرف سے 2 بڑے بھائی تھے اور 2 بہنیں تھیں، ان کی شادیاں ہو چکی تھیں۔ اشرف ٹھیکیداری کا کام کرتا تھا۔ 1-2 بار رسمی انکار کے بعد میرے والدین نے رشتے کے لیے ہاں کر دی، اور یوں میں بیاہ کے اشرف کے گھر آ گئی۔ اشرف کے والد اللہ کو پیارے ہو چکے تھے۔ اشرف سے بڑے اختر بھائی کے 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھیں۔ سب سے بڑے انور کی 3 بیٹیاں اور 1 بیٹا تھا۔ ان لوگوں کی ایک بڑی سی حویلی تھی، جس کا ایک حصہ انور، ایک حصہ اختر اور تیسرا حصہ اشرف کے پاس تھا۔ اشرف کی والدہ سلیمہ خالہ کا سارے خاندان میں رعب و دبدبہ تھا، اور ان کی بات حرف آخر سمجھی جاتی تھی۔ شادی کے ابتدائی سال تو بڑے پرسکون انداز میں گزرے۔ اختر اور انور کے اپنے علیحدہ علیحدہ کاروبار تھے، اور انہوں نے گھریلو کاموں کے لیے ملازمین رکھے ہوئے تھے۔ اشرف کے بھی 2-3 ملازم تھے، جو کہ گھر کے سارے کام کاج کرتے تھے۔ گویا میں تو جہنم سے نکل کر جنت میں آ گئی تھی۔ اشرف رسالے وغیرہ پڑھنے کا بھی شوقین تھا، اور میں بھی چونکہ سارے دن فارغ ہوتی تھی، اس لیے رسالوں میں دلچسپی لینے لگی، اور مطالعے کے شوق کی وجہ سے ہی اس قابل ہوئی کہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ لکھنے کے فن سے بھی آشنا ہو گئی، ورنہ تو صرف قرآن پاک کی تلاوت تک میرا پڑھنا محدود تھا۔ خیر، سال بھر کے بعد میری ساس نے دبے لفظوں میں بچے کا تقاضا کرنا شروع کر دیا۔ میں نے کہا، ارے خالہ، آپ کے لیے بچوں کی کون سی کمی ہے؟ بھائی انور اور اختر کے ماشاءاللہ اتنے بچے ہیں، اور آپ کو ابھی سے ہماری فکر لگ گئی ہے۔ ارے واہ، سلیمہ خالہ نے ہاتھ نچاتے ہوئے کہا، اختر اور انور کے تو بچے ہیں، لیکن میرا اشرف خدا نہ خواستہ کب تک اکیلا رہے گا؟ ارے کیوں خالہ؟ میں نے انہیں بہلانا چاہا، لیکن ابھی تو مشکل سے ہماری شادی کو 1 سال ہوا ہے۔ کون سی صدیاں گزر گئی ہیں جو آپ یوں واویلا کر رہی ہیں؟ بس بیٹا، مجھے کچھ اور نہیں سننا، سلیمہ خالہ نے گویا فیصلہ سناتے ہوئے کہا۔ مجھے جلد از جلد 1 عدد پوتا چاہیے۔ ٹھیک ہے خالہ۔ مجھے ان کی بات سن کر شدید ہنسی آئی تھی، لیکن میں نے جان چھڑوانے کی خاطر گویا حامی بھر لی اور کہا، آپ کو 1 کیا، ڈھیروں پوتے پوتیاں دوں گی، پھر آپ ان کے ناز نخرے برداشت کرتی رہنا۔ وقت اپنی مخصوص رفتار سے گزرتا رہا، اور ہماری شادی کو 3 سال ہو گئے۔ اب تو سلیمہ خالہ کی زبان پر ہر وقت ایک ہی رٹ تھی، مجھے پوتا کب ملے گا؟ اور میں دل ہی دل میں ہنس دیتی کہ جب مجھے اپنا بچہ اس دنیا میں لانا پسند نہیں تو ان کے لیے پوتا کیسے آئے گا؟ دراصل بات کچھ یوں تھی، جب بھی مجھے اپنے وجود کے اندر ایک وجود پلتا محسوس ہوتا تو میں اپنی ایک رازداں نرس کے پاس چلی جاتی اور اس بوجھ سے نجات حاصل کر لیتی تھی۔ لفظ بوجھ سن کر آپ یقیناً مجھ پر غصہ آ رہا ہوگا، کیونکہ میں اپنی اولاد کو بوجھ سمجھتی تھی، لیکن اس وقت مجھے یہی لگتا تھا، کیونکہ میرے میکے کے حالات میرے سامنے تھے، اور اس وجہ سے مجھے بچوں کے نام سے بھی چڑ تھی۔ اسی وجہ سے میری اپنی جیٹھانیوں اور کسی ہمسائی سے بات نہیں بنتی تھی، کیونکہ ان عورتوں کا یہ کہنا تھا کہ شادی کے بعد عورت تب تک ادھوری رہتی ہے جب تک اس کا کوئی بچہ نہ ہو جائے، اور میرا کہنا تھا کہ میاں بیوی کی محبت تب تک قائم رہتی ہے جب تک عورت کے دل میں اپنے شوہر کی اور شوہر کے دل میں اپنی بیوی کی محبت کم نہیں ہو جاتی، اور یہ بات میں نہیں چاہتی تھی۔ ارے پگلی عورت،
مجھے سمجھانے والی اصرار کرتی۔ بچوں کی محبت تو اس پل کی مانند ہے جو میاں بیوی کی محبت کو آپس میں ملاتی ہے، نہ کہ ختم کرتی ہے۔ میں اس کی بات کو نہیں مانتی، میں صاف انکار کر دیتی تو سامنے والی اللہ توبہ کرتے ہوئے میرے پاس سے اٹھ جاتی۔ سلیمہ خالہ نے اشرف پر دوسری شادی کے لیے زور دینا شروع کر دیا اور اشرف نے بھی ہاں کر دی۔ جب اس بات کی مجھے خبر ہوئی تو میں روتی ہوئی اشرف کے پاس گئی۔ اشرف، یہ میں کیا سن رہی ہوں؟ کیا سن رہی ہو؟ اشرف نے میرے سوال کے جواب میں سوال دہرایا۔ میں نے سنا ہے آپ دوسری شادی کر رہے ہیں۔ میں روحان سی ہوئی تو اشرف نے محض ہاں کہہ کر خاموشی اختیار کر لی۔ مگر کیوں؟ میں چیخ پڑی۔ کیا میری محبت میں کوئی کمی رہ گئی ہے؟ اشرف نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالی تو میں گڑبڑا سی گئی۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ میں نے پوچھا تو اشرف نے کہا، دیکھو تم بخوبی جانتی ہو میری ماں کو اولاد کی کتنی تڑپ ہے، اور تم تو شاید ان کی یہ شرط پوری نہیں کر سکتی۔ لیکن اشرف، یہ تو اللہ کی دین ہے۔ میں نے گویا دلیل سے اسے قائل کرنا چاہا تو وہ استہزائیہ ہنسی ہنسنے لگا اور کہنے لگا، مانا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں لیکن میں احمق نہیں ہوں۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ میں چونک اٹھی، جس پر اشرف نے مجھے دونوں بازوؤں سے پکڑ کر مجھے اپنے سامنے بٹھا لیا اور کہنے لگی، اگر یہ دیر اللہ کی طرف سے ہوتی تو شاید میں دوسری شادی کے لیے کبھی رضامند نہ ہوتا، لیکن مجھے تمہاری ساری باتوں کا علم ہو چکا ہے۔ تم شاید مجھے صاحب اولاد نہیں دیکھنا چاہتی ہو۔ اس سے پہلے بھی کم از کم 3 مرتبہ میں تمہیں تنبیہ کر چکا ہوں اور موقع بھی دے چکا ہوں۔ مجھے گزشتہ باتیں یاد آنے لگی۔ واقعی اشرف نے مجھے کتنے موقع دیے کہ میں سیدھے راستے پر آ جاؤں، لیکن میں شاید اسی راستے کو گلزار سمجھتی تھی جو کہ خارزار تھا، اور اب وقت کی دوڑ کسی اور کے ہاتھ میں تھی۔ اشرف کے لیے لڑکی پسند کی جا چکی تھی اور تاریخ بھی طے ہو چکی تھی۔ اشرف نے ایک احسان مجھ پر کیا تھا کہ شادی کے بعد بھی وہ ہفتے میں 2-3 راتیں میرے ساتھ گزارتا تھا، لیکن میں ہی شاید ناشکری تھی جو کہ اس کے کسی ایک احسان کا بدلہ بھی نہ دے سکی۔ نائلہ کے آ جانے سے میرا وجود سلیمہ خالہ کے لیے بالکل ہی بے معنی ہو گیا۔ نائلہ اشرف کی دوسری بیوی کا نام تھا، بہت ہنسمکھ اور خوش اخلاق لڑکی تھی، لیکن اس وقت مجھے اس کی وہ خوبیاں بھی مصنوعی اور ریاکاری ہی لگتی تھی۔ وہ اگرچہ میری بہت عزت کرتی تھی، لیکن میں اسے ہمیشہ حقارت کی نظروں سے دیکھتی تھی، اور آج یہ احساس ہو رہا ہے کہ شاید میں ہی کم ظرف تھی، لیکن اب کیا فائدہ۔ اشرف اور نائلہ کی شادی کے 1 سال بعد ہی طارق اس دنیا میں آ گیا تو بوڑھی سلیمہ خالہ تو گویا آسمانوں میں اڑنے لگی۔ طارق کی پیدائش کے موقع پر انہوں نے پورے گاؤں میں مٹھائی بانٹی اور 8 دن تک مسلسل ہمارے گھر ہلا گلا جاری رہا، جس میں سبھی گھر والوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا سوائے میرے۔ لیکن کسی کو میری کیا فکر تھی، میں اپنے کمرے کے اندر ہی پڑی رہی۔ پھر اچانک اشرف اندر داخل ہوا۔ شمع، میرے کانوں میں اشرف کی آواز آئی، اٹھو باہر چلو، سارے رشتہ دار آئے ہوئے ہیں اور تمہارا پوچھ رہے ہیں۔ میرے سر میں شدید درد ہے، میں نے بہانہ بنایا، آپ ہی ان سے نبٹ لیں، اور اشرف باہر چلے گئے۔ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ اشرف کے گھر میں نائلہ کی عزت و مقام اور بلند ہوتا چلا گیا، اور میں کمتر سے کمتر ہوتی چلی گئی۔ ایک دن میں نے اشرف سے کہا، اشرف، میں حج پر جانا چاہتی ہوں۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، اشرف نے خوش ہو کر کہا۔ انور بھائی بھابھی کے ہمراہ جا رہے ہیں، ہم بھی چلتے ہیں۔ پھر انور بھائی اور بھابھی کے علاوہ خالہ سلیمہ، اشرف اور میں حج پر چلے گئے۔ دوران حج جب میں ایک مقام پر گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی معافی چاہتی تھی کہ مجھے یوں محسوس ہوا کہ میرے پیر زمین کے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں۔ میرے کانوں میں آواز آئی، نیچے دیکھو۔ میں نے جب زمین کی جانب دیکھا تو یوں محسوس ہوا جیسے چند ننھے وجود میرے قدموں سے چمٹے ہوئے ہیں، اور میرے قدم گویا آگے اٹھنے سے قاصر ہیں۔ پھر میرے کانوں میں آواز آئی، یہ وہ بچے ہیں جنہیں تم نے اپنے اندر قتل کر دیا تھا۔ اور میں اپنے پروردگار کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنے لگی۔ حج سے واپس آنے کے بعد گویا میرا دنیا سے ہی دل اچاٹ ہو گیا۔ میں نے اشرف سے کہا، اشرف، آپ کے مجھ پر ڈھیروں احسانات ہیں، ایک احسان کریں، میرا ٹھکانہ کہیں اور کر دیں، مجھے اب تنہائی اچھی لگتی ہے۔ چلو ٹھیک ہے، ادھر دولت آباد کے قریب میرا ایک مکان ہے، تم اسی میں شفٹ ہو جاؤ۔ اور یوں میں دولت آباد کے اس مکان میں آ گئی جس میں مرتے دم تک رہوں گی، شاید یہی میرا آخری ٹھکانہ ہے۔ اشرف نے 2 میاں بیوی ملازم بھی میرے ساتھ بھیجے تھے، یہاں اب میں ان کے 2 ملازمین کے ساتھ اکیلی رہتی ہوں۔ اشرف 1-1.5 ماہ بعد میرے پاس آ جاتا ہے۔ کبھی کبھار یوں لگتا ہے گویا دنیا ختم ہو گئی ہے میرے لیے۔ یہ ڈائری بھی مجھے اشرف دے گیا تھا، شاید اسی بات کے لیے کہ میں اپنا سارا ماضی آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ اس سے آگے ڈائری کے چند اوراق خالی تھے، آگے جا کر لکھا تھا، مجھے لگتا ہے کہ اب اس دنیا میں میرے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، مجھے جانا چاہیے، یہاں سے چلے جانا چاہیے، میرے لیے دعا کرنا۔ ڈائری کے اوراق ختم ہو چکے تھے،
میرے کانوں میں اس بھٹکتی ہوئی روح کی آواز آئی، میری مدد کرنا۔ شاید اس کی سزا بھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ میں نے اس پراسرار مکان کے مالک کے متعلق چھان بین کی تو پتہ چلا اس کا مالک اشرف اللہ کو پیارا ہو چکا ہے اور ان کی اولاد اس علاقے سے ہمیشہ کے لیے نقل مکانی کر چکی ہے۔ وہ مکان چونکہ پراسرار مشہور تھا اور کوئی بھی شخص اسے خریدنے کو تیار نہ تھا، اسی لیے وہ اب تک خالی پڑا تھا۔ میں نے شمع کی روح کے اصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کروائی اور اس کی مغفرت کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ چند روز بعد جب میں اپنے گھر سے باہر نکلا تو مجھے محسوس ہوا، میرے کانوں میں شمع کی آواز آئی، بھائی آپ کا بہت شکریہ جو آپ نے میری بھٹکی ہوئی روح کو نجات دلائی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اور میں نے مسکرا کر اسے دعا دی کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ اور کہانی کے آخر میں آپ کی گزارشات پر آپ کے نام۔ پہلا نام ہے حمیرہ صاحبہ کراچی سے، مہران گل صاحب کراچی سے، معظم علی صاحب منڈی بہاؤدین سے، مراد علی صاحب ہیں ثوابی سے، شمس الاسلام صاحب ہیں رامپور انڈیا سے، امان قادری صاحب ہیں لکھنؤ انڈیا سے، فرید خان صاحب ہیں مصطفیٰ آباد دلی سے، اور علی شاہ صاحب ہیں، شہر کا نام انہوں نے نہیں لکھا۔ آپ کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور چینل پر نئے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔